ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. محترم دینی بھائیوں اور بزرگوں، میری سعادت اور خوش قسمتی ہے کہ مجھے اپنے اس مدرسہ مظہر العلوم میں اپنے محترم اور کرم فرما اس ادارے کے مہتمم قاری رضا الرحمان اور قاری محمد راغب صاحب کی مخلصانہ دعوت پر حاضری کا موقع ملا. مجھے اس موقع پر آپ کی خدمت میں تین باتیں پیش کرنی ہیں. اللہ تعالیٰ صحیح کہنے سننے کے ساتھ عمل کی دولت سے مالا مال فرمائے. پہلی بات یہ عرض کرنی ہے کہ یہ مدرسہ اور اس مدرسے کا یہ نظام ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. ہم اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اس مدرسے کی برکت سے بچوں کو نماز، قرآن پاک اور دین کی بنیادی باتیں بچوں کو معلوم ہوئی ہیں. علماء نے لکھا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ سب سے بڑی جو نعمت ہے بندے کے پاس وہ ایمان کی نعمت ہے، اور دوسرے نمبر پر وہ نعمت ہے جو ایمان کو بچاتی ہے. اس وقت میں ہمارے ایمان کو جو چیز بچانے والی ہے وہ ہمارے مدرسے ہیں، دعوت و تبلیغ کا نظام ہے. اس لیے اس مدرسے نے ہمارے بچوں کے ایمان کو بچایا، ان کے عقائد کا تحفظ کیا. ان بچوں کو اس مدرسے نے اچھی زبان دی، بچوں نے تقریریں کی، نعتیں پیش کی. یہ کام گھر کے ماحول نے نہیں کیا، اس مدرسے کی مٹی نے کیا، یہاں کے اساتذہ کرام نے کیا. اس لیے آپ اس مدرسے کے اساتذہ کرام کی آپ بہت بہت قدر کریں، اور یہ نعمت جو آپ کو ملی ہے آپ اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. شکر زبان سے بھی کہیں، دل بھی آپ کا شکر میں ڈوبا ہوا ہو، اور آپ کام بھی ایسے کریں کہ جس سے معلوم ہو کہ آپ شکر گزار بندے ہیں. اپنے بچوں کو اس مدرسے میں بھیجیں. اس مدرسے کے نظام کی آپ کہیں سے کہیں تک کوئی مخالفت نہ کریں. شکر گزاری کرو گے مدرسے کی تو اللہ آپ کے بچوں کو دین دیں گے، علم دیں گے، آپ کے بچوں کو آگے بڑھائیں گے. نہ شکری کرو گے تو بچوں کے سروں پر دوپٹے نہیں رہیں گے، ٹوپیاں نہیں رہیں گی، بال ہپی ہو جائیں گے، بچے شراب پینے لگیں گے، سٹوں کی طرف بچے چلے جائیں گے، اور بچے آوارہ اور ناکارہ ہو جائیں گے. مدرسے کی مخالفت مدرسے کے ساتھ کرام کی توہین اور ناقدری کی بنیاد. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شکر گزار بندوں میں شامل کرے، اور اس مدرسے کا بھی، اس مدرسے کے اساتذہ کا اللہ ہمیں شکر ادا کرنے والا بنائے، آمین. دوسری بات مجھے کرنی ہے کہ آج رجب کی 20 تاریخ ہو گئی ہے، 40 دن کے بعد رمضان شریف کا مہینہ جلوگر ہو جائے گا. یہ پیور مسلمانوں کے علاقے ہیں، اور یہ ہمارے اکابر رائے پور کی برکت ہے. انہوں نے محنت کی، ان علاقوں میں راتیں گزاری، لوگوں کو اپنی خانقاہ میں بلایا، آپ کے بڑوں کا انہوں نے مزاج بنایا دیندارانہ، یہ اس کا فیض ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رجب کا مہینہ شروع ہوتے ہی ایک دعا مانگتے ہیں. میں ان مسلمانوں کے مجمع سے پوچھتا ہوں وہ کون سی دعا مانگتے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بتا نہیں سکیں گے، میں جاننا چاہتا ہوں
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ مہینہ شروع ہوتے جو دعا مانگتے تھے وہ دعا اتنی قیمتی ہے اگر اس دعا کو ایک آدمی وہ مانگے تو جو پریشان حال ہے اس کا کام سمٹتا ہی نہیں منتشر رہتا ہے رمضان شریف سے پہلے پہلے اللہ اس کے کام کو مستعمل کر دے اور رمضان شریف اس کے لیے گزارنا آسان ہو جاتا ہے اگر وہ اعتکاف کی نیت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اعتکاف کرنا آسان کر دیں گے وہ نیت کرے گا کہ مجھے رمضان شریف میں قرآن پاک سنانا ہے حافظ قرآن ہے اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کر دیں گے فرض ہے کہ ایک آدمی جس نیت کے ساتھ اس دعا کو پڑھے گا تو رمضان شریف اس کا آرام اور خیر و خوبی کے ساتھ گزرے گا برکتوں والا رمضان رحمتوں والا رمضان تلاوت والا رمضان تراویح والا رمضان دعاؤں والا رمضان آنسو والا رمضان اللہ اس کو گزاریں گے ورنہ ہمارا حال کیا ہے بوسوں کا کہ رمضان شریف کا مہینہ آیا جب وہ لمحہ آتا ہے کہ شعبان ختم ہوتا ہے اور رمضان شریف شروع ہوتا ہے یہاں شعبان ختم ہوا یا رمضان شروع ہوا ایک بڑا انقلاب آتا ہے ایک بہت بڑا انقلاب آتا ہے اس وقت میں سے حدیث شریف میں آتا ہے جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں عرش والے فرشتوں کو حکم ہوتا ہے چھوڑو میرے عرش کو جاؤ میرے روزے دار بندے کی دعا پر آمین کہو شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے مومن کا رشت کو بڑھا دیا جاتا ہے اور ایک بہت بڑا انقلاب آتا ہے وہ ہمارا رمضان جب وہ گھڑی آتی ہے رمضان شریف میں داخل کی کہاں ہیں کھیت میں ہم کہاں ہیں چائے کی دکان پر ہم کہاں ہیں چومن کی دکان پر ہمارے بچے کہاں ہیں میک اپ والے کی دکان پر ہمارے دوست کہاں ہیں بیک میں ویلڈنگ والے کی دکان پر پنچر والے کی دکان پر رمضان شریف اتنی برکتوں کے ساتھ آیا رحمتوں کے ساتھ آیا جس میں قرآن پاک آیا جس میں تورات آئی جس میں انجیل آئی جس میں زبور آئی اور جس میں اللہ نے موجود صحیح پہ نازل کیے وہ رمضان ہمارے ساتھ میں آتا ہے آپ کہیں مولوی صاحب دکان کا کام بھی کرنا ہے مزدوری بھی کرنی ہے کھیتی بھی جانا ہے منع نہیں کرتا کیجیے حدیث شریف میں آتا ہے القاسم حبیب اللہ اپنے ہاتھ سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے حدیث شریف میں کاشتکاروں کی دستکاروں کی اور تاجروں کی تعریف آئی ہے مگر ایک بات پوچھتا ہوں آپ کے گھر میں آپ کی بیٹی کی شادی ہے برات آنی تو نہیں آنی چاہیے برات آئی تو نہیں آنی چاہیے تھی شریعت میں برات نہیں ہے ڈھول بجنا چاہیے تھا نہیں بجنا چاہیے تھا جو بجتا ہے منڈے ہوتے ہیں تو نہیں ہونے چاہیے تھے اور ہوتے ہیں کھڑے ہو کر کھانے کھلائے جاتے ہیں تو نہیں ہونے چاہیے تھے لانت لانی چاہیے تھی ان کے اوپر مگر برات آئے گی اب برات آئی اور برات کے آنے کا وقت 10 بجے کا ہے 11 بجے کا ہے آپ ڈیڑھ دن پہلے اپنے گھر پر موجود ہیں آپ کھیت میں کیوں نہیں جاتے آپ دکان پر کیوں نہیں جاتے آپ ہاسپٹل چھٹی لے کر کیوں آئے ہیں آپ کی بیٹی کی بارات آئے آپ کی بیٹی کا دلہا آئے گا آپ کی سندھی آئے گی آپ گھر پر موجود عقیقہ آپ کے گھر میں آپ موجود آپ اپنے بچے کی بارات لے کر جا رہے ہیں آپ موجود اور رمضان شریف آئے گا بھائی اس لیے میں کرنا چاہتا ہوں آپ پوری تیاری کریں کہ میں رمضان شریف سے ہی گزاروں ایسا رمضان شریف گزارنا ہے جو ہمارے بزرگ گزارتے تھے آپ جا کر معلوم کرو حضرت مولانا طاہر صاحب سے پوچھو جو شیخ الحدیث ہیں ہمارے بڑوں کی نشانی ہے حضرت مولانا عبد الستار صاحب سے پوچھو آپ جا کر آپ جائیں مدائے علوم میں ہمارے علماء کے پاس کہ رمضان شریف کیا ہے آپ اپنے گھروں میں کوئی کتاب لائیں رمضان شریف کے تعلق سے آپ اس کو پڑھیں آپ کو پتہ لگے کہ رمضان شریف کیا ہے آپ نے اپنے گھروں کو آراستہ کیا آج تک بچوں کے لیے فلا صاحب کے لیے آپ نے سجایا آپ سے پوچھتا ہوں کیا ہماری عمر 50 سال کی ہو گئی ہم نے اپنے گھر آراستہ کیا ہو رمضان شریف آئے گا اپنا گھر مجھے صحیح کرنا ہے اس میں کوئی تشویر نہیں کوئی غلط چیز نہیں اس میں قرآن پاک اس میں مسلح اس میں مسوار اس میں تشبیہیں اور اس میں وہ چیزیں کہ جو رمضان شریف کے مناسب ہیں آپ اس کی تیاری کریں آپ اس کی کوششیں کریں اور آپ کوشش کریں انشاءاللہ ہم رمضان اچھا گزاریں گے اور ہمیں نے لکھا ہے جس کا رمضان صحیح گزر گیا اس کے 11 مہینے صحیح گزریں گے اور جس کا رمضان بگڑے گا اس کے 11 مہینے بھی
اس لیے آقا دعا مانگتے تھے اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اے اللہ ہمارے لیے رجب شعبان میں برکت کر اور مجھے ہمیں رمضان شریف تک پہنچا، میرے اور آپ کے آقا کو رمضان شریف سے ملاقات کا اشتیاق رہتا تھا، تمنا یہ تھی کہ رمضان شریف سے میری ملاقات ہو جائے، اے لوگ کہتے تھے یا بھی بہت اللہ والا ہے کیا بات ہے کہ اس نے زندگی کے 50 رمضان پائے اور 6.5 ملا رہے، اس لیے آپ رمضان شریف کی تیاری کریں، اپنے گھروں میں کوئی کتاب لائیں آپ اس کو پڑھیں، آپ مالدار ہیں تو لوگوں کو دینے کی فکر کریں، اپنے ائمہ علماء کی قدردانی کریں، کہاں قرآن پاک سنایا جائے گا آپ کہاں سنیں گے آپ اس کا انتظام کریں، اور پوری قدردانی کے ساتھ آپ رمضان شریف گزاریں تو حالات درست ہوں گے، آپ آگے بڑھیں گے۔ رمضان شریف کی ایک دعا ہے، اتنی مبارک دعا ہے کہ پورے رمضان کا خلاصہ ہے، وہ دعا لب الباب ہے، وہ دعا کیا ہے؟ اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني، آپ سے پوچھوں آپ بتا نہیں سکیں گے، اور جو رمضان شریف کا سامان ہے آپ پورا سامان اپنے گھروں کا اپنے بچوں کے کپڑے چپل دوسری چیزیں آپ پہلے لا کر، بڑے افسوس کی بات ہے کہ شب قدر ہے اور ہماری بیٹیاں میک اپ والے کی دکان پر، شب قدر ہے اور ہماری بچیاں چوڑی والے کی دکان پر، شب قدر ہے اور ہماری بچیاں کمبو کٹھڑے میں مینا بازار کے علاقوں میں ہماری بچیاں گھوم رہی ہیں، رمضان شریف کی تیاری آپ ابھی سے کریں اور دعائیں کریں تمنا کریں کہ اللہ ہمیں برکتوں والا اکابر والا رمضان شریف عطا کر دے، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسری بات میں کرنا چاہتا ہوں، کافی بچیاں قرآن پاک کے حافظ ہوئے الحمدللہ، بڑا مبارک عمل، یہ جو بچے حافظ ہوئے ہیں ہمارے اس مدرسے کے ذمہ دار لوگوں نے آپ کو اس لیے بلایا یہاں پر کہ آپ یہاں سے جذبہ لے کر جائیں کہ آپ کے بچے بھی قرآن پاک یہ گزر لیں، آپ کے بچوں کے ہاتھوں میں پوتوں کے ہاتھوں میں نواسوں کے ہاتھوں میں یہ قرآن پاک آ جائے، آپ یہ جذبہ لے کر جائیں، آپ یہ نیت لے کر جائیں، آپ کی تمنا، آپ کی دعا، کیوں حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس آدمی کا بچہ قرآن پاک کا حافظ ہو گیا اللہ اس کی امی اور ابو کو قیامت میں ایسا تاج عطا کریں گے جس کے سامنے سورج کی روشنی پھیکی پڑے گی، لوگ پوچھیں گے کون ہے یہ، بتایا جائے گا کہ قرآن پاک حافظ کی امی اور ان کے ابو، اس لیے آپ تمنا کریں تاکہ تاج آپ کو بھی مل جائے، آپ اس لیے بھی تمنا کریں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس آدمی کا بچہ قرآن پاک کا حافظ ہو گیا ان کے والد اور والدہ کو اللہ قیامت میں دو ایسے جوڑے عطا کریں گے، ایک جوڑے کی قیمت دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بڑھ کر ہو، اس لیے آپ تمنا کریں، آپ اس لیے بھی تمنا کریں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ قرآن پاک جل نگر ہوگا، عرض کرے گا یا اللہ اس حاکی بندے کا اس کو کرامت کا تاج عطا کیجیے گا، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو کرامت کا تاج عطا کرے گا، قرآن پاک عرض کرے گا یا اللہ اس میں اور اضافہ کیجیے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو کرامت کا لباس عطا کرے گا، قرآن پاک عرض کرے گا یا اللہ آپ اس بندے سے خوش ہو جائیے، اللہ فرمائیں گے میں اس سے خوش ہو گیا، اور پھر حکم ہوگا اے حافظ قرآن پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ، جہاں تمہارا قرآن پاک پورا ہوگا تمہارا ٹھکانہ یہ ہے۔ اب ان بچیوں نے اسٹیج پر آ کر قرآن پاک کی تلاوت کی، نغمے پڑھی، نعتیں پڑھی، باپ کا دل کتنا خوش ہوا، میرے بچے نے تبدیل کی، جس کے بچے کو اللہ تعالیٰ قیامت میں کرامت کا تاج عطا کریں گے، کرامت کا جبہ عطا کریں گے، لباس عطا کریں گے اور اس سے خوش ہوں گے، کتنا اونچا درجہ ہے، اس لیے تمنا کرنی چاہیے کہ دولت جو اس مدرسے کی برکت سے ان بچوں کو ملی ہے میرے اور آپ کے بچوں کو بھی مل جائے، اس لیے اس مدرسے کے ذمہ دار لوگوں نے اساتذہ کرام نے آپ کو مدعو کیا ہے، اور اس لیے بھی مدعو کیا آپ کو، حدیث شریف میں آتا ہے کہ جتنے جنت میں درجے ہیں اتنے قرآن پاک میں حروف ہیں، جو آدمی اپنے سینے میں قرآن پاک لیے بیٹھا ہے پوری جنت اس کے سینے میں موجود ہے، میرے دوست مولانا حقانی ندوی نے اپنی تقریر میں جو آیت پڑھی تھی وَلَقَدْ آتَيْنَا مَثَلًا مِنَ الْمِثَالِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، کہ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور کچھ قافلے آئے شام سے، ان میں مال تھا، ان میں وہ غلے وغیرہ تھے، صحابہ کرام کی نگاہ اٹھتی، آقا کی نگاہ بھی اٹھتی، آسمان سے وہ
زندگی کا مالو بتا دیا ہے آپ ان کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھیں ہم نے آپ کو شبع نشانی سورہ فاتحہ اور قرآن پاک عطا کیے تو جس آدمی کے سینے میں قرآن پاک ہے وہ پوری دنیا وہ پوری آخرت اپنے سینے میں لیے بیٹھا ہے اس لیے قرآن پاک میں آیا وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ اے محمد تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے شرف کی عزت کی چیز وہ قرآن پاک ہے اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو شرف ملے آپ کو عزت ملے آپ اللہ کے پریوار میں اللہ کے خاندان میں آپ لوگ شامل ہو تو آپ اس قرآن پاک کو اپنے بچوں کو حفظ کراؤ اور آپ اس کی تمنا کرو مگر یہ تمنا یہ چیز آپ کو کیسے ملے گی مختصر طور پر اس کے لیے آپ کے دل میں قرآن پاک کی محبت ہو آپ کے دل میں قرآن پاک کی عظمت آپ کے دل میں قرآن پاک کا ادب آپ روزانہ گھنٹہ قرآن پاک کی زیارت کریں ایک گھنٹہ قرآن پاک کو دیں آپ اس کو دیکھیں ابھی عظمت تھائی صاحب تشریف لائے لوگوں نے کتنی توجہ کے ساتھ کتنی محبت کے ساتھ ان کو دیکھا ایک اللہ والا ایک قرآن سنت سے جڑا ہوا شخص یہاں پر آیا مگر یاد رکھیے کہ حضرت مولانا طاہر صاحب کو جو نور اللہ نے دیا ہے وہ قرآن پاک کی بدولت دیا جو بندہ قرآن پاک دیکھتا ہے وہ اللہ کی زیارت کرتا ہے تفصیل کا وقت نہیں ورنہ میں آپ کو بتاتا اس لیے آج کون گھنٹہ آپ قرآن پاک کی زیارت کریں لوگ کہتے ہیں موبائلوں میں مولانا یہ میرا بیٹا ہے افسوس ہے بہت سے لوگ کہتے ہیں مولانا یہ میری بیوی ہے یہ میری والدہ ہے آپ کے موبائل میں آپ کی بیٹی کا آپ کی بیوی کا آپ کی والدہ کا آپ کے شہزادے کا فوٹو ہے اور وہ قرآن پاک جس کا حکم ہوا اس کو دیکھو اس کی طرف ایک ایک مہینہ سال سال بھر ہو جاتے ہیں ہماری نگاہیں اس قرآن پاک کو نہیں دیکھتے ہیں وہ قرآن پاک شکایت کرتا ہے اے لوگوں میرے قریب آ جاؤ مجھے دیکھ لو مگر ہمارے پاس فرصت نہیں بس مسلمانی یہ ہے مکان بنایا ہذا من فضل ربی مکان پر لکھ لیا واہ واہ بہت اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے قاری ضیاء الرحمان صاحب کے پاس لوگ آئے ہم نے دکان بنائی ہے بچوں کو بھیج دیجیے گا قرآن پاک پڑھیں گے بالکل نہیں ہے قرآن پاک کا کچھ اور مقصد ہے اس لیے آپ کون گھنٹہ قرآن پاک کی زیارت کریں اور زیارت کے ساتھ ساتھ آپ قرآن پاک کی تلاوت بھی کریں اس کی آپ تلاوت کریں آپ قرآن پاک کو پڑھنا سیکھیں آپ ایک لفظ پڑھیں گے اللہ 10 نیکی دیں گے وضو کے ساتھ پڑھو گے اللہ 25 نیکی دیں گے نماز میں بیٹھ کر پڑھو گے اللہ 50-75 نیکی دیں گے کھڑے ہو کر پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ 100 نیکی ادا کریں گے اور میدان محشر انتقال کا وقت ہوگا حدیث شریف میں آتا ہے قرآن پاک سامنے ہوگا جنازہ رکھا ہوا ہوگا قرآن پاک سینے کے سامنے ہوگا قبر میں پہنچو گے قرآن پاک جلوہ گر ہوگا فرمایا تو گھبراؤ نہیں میں تمہارا قرآن پاک ہوں اور میدان محشر میں قرآن پاک کھڑا ہوگا عرض کرے گا یا اللہ یہ بندہ میری تلاوت کرتا تھا مجھ سے محبت کرتا تھا مجھے پڑھتا تھا میں اس کی سفارش کرتا ہوں اس لیے اس قرآن پاک کو پڑھو تو اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو قرآن پاک کے حافظ بنائیں گے اور بھائی رہا قرآن پاک کے معنی بہت اونچی چیز ہے اور قرآن پاک کے اوپر عمل 500,000 آدمی میں 2 آدمی قرآن پاک پر عمل کرنے والے نہیں ہیں قرآن پاک نے کہا چوری نہ کرو ہم چوری کرتے ہیں قرآن پاک نے کہا زنا نہ کرو ہمارا معاشرہ اپنی خالہ دار بہنوں کے ساتھ زنا کاری مبتلا ہے قرآن پاک نے کہا سودی کام نہ کرو آج ہمارا گھر گھر سود میں ڈوبا ہوا ہے بس کسی نے کہا تھا ایک زخم ہو ایک دو زخم ہو تو اس کا رفو کیا جائے یا تو سارا بدن کھن لیے آج یہ قرآن پاک کا جلسہ آپ سے مطالبہ کرتا ہے کہ لوگوں اٹھو اور اس قرآن پاک کو جھومو حضرت شیخ نے جو فرمایا تھا اس کو دانتوں سے مضبوط پکڑو اس کے اوپر عمل کرو برادری خاندان علاقہ پارٹی سب بعد میں ہے پہلے قرآن پاک ہے اور ان کے نبی کی باتیں ہیں اس کو مانو گے تو ترقی کرو گے اور تم نے ترقی کی تھی تمہاری ترقی کے چرچے دنیا میں موجود ہیں وہ قرآن پاک کی بدولت ہوئی تھی اور اگر اس کو چھوڑو گے جیسے کہ چھوڑ رکھا ہے تو قرآن پاک پیغمبر کہے گا قیامت میں وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا ھذا القرآن مہجورا وما توفیقی الا باللہ